نعیم الحق آج لاہور میں قافلی کی قیادت سے ملاقات کریں گے، جبکہ نعیم الحق چودھری شجاع، پرویز الہی، مونس الہی سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات میں بجٹ کی منظوری اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ بالکل، نعیم الحق آج لاہور میں قافلی کی قیادت سے ملاقات کریں گے۔ نعیم الحق چودھری شجاعت، پرویز الہی، مونس الہی سے ملیں گے۔ ملاقات میں بجٹ کی منظوری اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ نعیم الحق آج لاہور میں قافلی کی قیادت سے ملیں گے اور ساتھ ہی ساتھ نعیم الحق چودھری شجاعت، پرویز الہی، مونس الہی سے بھی ملیں گے۔ ملاقات میں بجٹ کی منظوری اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ نعیم الحق آج لاہور میں قافلی کی قیادت سے ملاقات کریں گے، جس میں نعیم الحق چودھری شجاعت، پرویز الہی، مونس الہی سے ملیں گے۔ ملاقات میں بجٹ کی منظوری اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔